السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں اللہ برکت عطا فرمائے، اللہ خاتمہ ایمان با فرمائے۔ دوستوں میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 15 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ یوٹیوب پر میرے 2 چینل ہیں، ہیلتھ ٹپس اردو بائی ڈاکٹر ارشد مغل اور ہیلتھ ٹپس اردو بائی ڈاکٹر ارشد۔ 250 سے زیادہ ویڈیوز میری، لاکھوں لوگ جو ہیں وہ دیکھ کر ان سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ فیس بک پر یہ میرا پیج ہے ہومیو کی دنیا، آپ لوگوں کے لیے ایک ویڈیو بنا رہا ہوں۔ ایسے دوست یا ان کے عزیز رشتہ دار جن کو دل کا کوئی پرابلم ہو اور وہ بائی پاس سے بچنا چاہتے ہوں، ایسے دوست جن کو دل کے اندر درد رہتا ہو، دھڑکن تیز ہوتی ہو، دل میں سوئیاں چبھتی ہوں، دل کا سائز جو ہے وہ بڑھ گیا ہو، دل کمزور ہو، سانس پھولتا ہو، پسینے بہت زیادہ آتے ہوں، بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو، لو ہو یا ہائی ہو، اور خوف اور گھبراہٹ ہو، ہانپنا، نڈال ہونا، سینے پر وزن اور بوجھ کا احساس ہونا، دل کے والز کا مسئلہ ہو، نبض کبھی تیز اور کبھی آہستہ چلتی ہو یعنی بے قاعدہ نبض، دل پر چربی آ جائے اور معمولی سی محنت سے سانس چڑھ جائے، سانس پھول جائے، دل کے اندر درد پیدا ہو جائے، شریانوں میں سختی آ جائے، یہ جتنے مسائل میں نے بیان کیے ہیں، اگر میرے کسی دوست کو یہ مسئلہ ہو، کسی کے بھائی کو، کسی کی ماں کو، بہن کو، والدہ کو یا کسی کے باپ کو، تو وہ بھائی مجھ سے ضرور رابطہ کرے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ پاک جو ہے بالکل اللہ ان کو صحت عطا فرمائے گا اور اللہ کے فضل کرم سے آدمی دل کے بائی پاس سے بچ سکتا ہے۔ تو دوستو یہ میرا فیس بک پہ پیج ہے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔